اپنے نبی پاک سے یوں پیار کریں گے ہاں اپنے نبی پاک سے یوں پیار کریں گے ہر حال میں سرکار کا مدد کریں گے ہر حال میں سرکار کا مدد کریں گے اپنے نبی پاک سے یوں پیار کریں گے ہاں اپنے نبی پاک سے یوں پیار کریں گے ہر حال مرحبا يا مصطفى مرحبا يا مرحبا يا تھوڑا آواز کے ساتھ بیٹری تو لو نہیں ہوئی نا اللہ بولے اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے میرا نبی آ گئے مرحبا يا مصطفى خوش کے ساتھ ہر خارجی فساد وطن سے بھگائے گئے ہر خارجی فساد وطن سے بھگائے گئے پڑھ کے درود سب کو ملا دی بنا حضور کا اسلام تخت پر حضور کا اسلام تخت پر قادیدی کے سارے بتوں کو گرا گے محمد نبی پاک سے یوں پیار کریں گے محمد نبی پاک سے یوں پیار کریں گے ہر گھر میں سرکار کا ہر گھر میں سرکار کا ہر گھر میں سرکار کا مدد کریں گے کچھ جلد وال دیکھ کے کہتے ہیں کہ پیسہ سرکار کی آمد پر لگا دیکھو کیوں پیسہ روپیہ
محفل کے لیے یہ لائٹنگ یہ مائک سسٹم یہ سٹیج یہ ہمارا سب کا جتنا بھی یہ جو لائٹنگ پوسٹر سب پیسے بہت خرچ ہوئے نا ایکسپنس سمجھ میں ہے نا ایکسپنس ہوا کہ نہیں ہوا ہے نا لوگ پوچھتے ہیں یہ ایکسپنس کیوں کرتے ہیں میں کہتا ہوں کچھ جلنے والے دیکھ کے کہتے گا ہمیشہ سرکار کی آمد پہ لگا دے گو کیوں پیسہ روپیہ پیسہ روپیہ روپیہ پیسہ پیسہ یہ پیسہ تو کیا چیز ہے پیسہ تو کیا چیز ہے ہم گھر بھی لٹا دے پیسہ تو کیا چیز ہے ہم گھر بھی لٹا دے کوئی نہیں جہان میں سرکار کے جیسا کوئی نہیں جہان میں سرکار کے جیسا ہم اپنے نبی پاک سے پیار کریں گے ہر حال میں سرکار کا سب کے بکاری کیا راجا مہاراجا ہے کیا راجا مہاراجا ہے کیا راجا مہاراجا بولو بولو کیا راجا مہاراجا ہے کیا راجا مہاراجا اس کے قدم کے سب بکاری کیا راجا مہاراجا ہے کرسی پر میرا معین محمد کی آل گئے بے شک میرا معین محمد کی آل گئے ایوان کو کس بات کا آخر ملال گئے ایوان کو کس بات کا آخر ملال گئے راجہ کو اپنی پر جگہ پورا خیال ہے کرسی پر میرا نام نہیں بلوا رہا ہوں آپ سے خواجہ کا نام ہے سمجھ رہے نا خواجہ کا نام بلوا رہا ہوں تو اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے حق موئی حق موئی حق موئی حق موئی ہر کرسی پر کوئی بھی بیٹھے راجہ میرا خواجہ ملتا ہے کیا کسی سے ذرا آزما کے دے ملتا ہے کیا کسی سے ذرا ملتا ہے کیا کسی سے ذرا آزما کے دے
جن زمین دلا گے وسارے غلام گے تو جن زمین دلا گے وسارے غلام گے آجا کو دیکھنا گے تو آج میر جا گے اسی پر ہر خارجی فساد وطن سے بھگائے گا ہر خارجی فساد وطن سے بھگائے گا پڑھ کے درود سب کو ملا دی بنا حضور کا اسلام داد پہ حضور کا اسلام داد پہ حدیدی کے سارے بتوں کو گرائے گے محمد نبی پاک سے یوں دار کریں گے محمد نبی پاک سے یوں دار کریں گے ہر گال میں سرکار کا ہر گال میں سرکار کا مرحبا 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 مرحب
هر خان میں سرکار کا ہاتھ کریں گے کچھ جلد وال دیکھ کے گرتے رکھو پیشان سرکار کی آمد پر لگا دیکھو کیوں پیسہ روپیا پیسہ روپیا پیسہ محفل کے لیے یہ لائٹنگ یہ مائک سسٹم یہ سٹیج یہ ہمارا سب کا جتنا بھی یہ جو لائٹنگ پوسٹر سب پیسے بہت خرچ ہوئے نا ایکسپنس سمجھ میں ہے نا ایکسپنس ہوا کہ نہیں ہوا ہے نا ہوا ہے نا لوگ پوچھتے ہیں ایکسپنس کیوں کرتے ہیں میں کہتا ہوں کچھ جلنے والے دیکھ کے کہتے ہیں گا ہمیشہ سرکار کی آمد پہ لگا دیکھو کیوں پیسہ روپیا پیسہ روپیا پیسہ یہ پیسہ تو کیا چیز ہے پیسہ تو کیا چیز ہے ہم گھر بھی لٹا دے پیسہ تو کیا چیز ہے ہم گھر بھی لٹا دے کوئی نہیں جہان میں سرکار کے جیسا کوئی نہیں جہان میں سرکار کے جیسا ہم اپنے نبی پاک سے یوں پیار کریں گے ہر حال میں سرکار کا کرم کے سب کے بھکاری کیا راجا مہاراجا ہے کیا راجا مہاراجا ہے کیا راجا مہاراجا بولو بولو کیا راجا مہاراجا ہے کیا راجا مہاراجا اس کے کرم کے سب بھکاری کیا راجا مہاراجا ہے کرسی پر میرا معین محمد کی آل ہے بے شک میرا معین محمد کی آل ہے دیوانہ کو کس بات کا آخر ملال ہے دیوانہ کو کس بات کا آخر ملال ہے راجا کو اپنی پر جگہ پورا خیال ہے کرسی پر میرا نام نہیں بلوا رہا ہوں آپ سے خواجہ کا نام ہے سمجھ رہے نا خواجہ کا نام بلوا رہا ہوں تو اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے حق معین یا معین حق معین یا معین حق معین یا معین حق معین یا معین کرسی پر